نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. صدق الله مولانا العظيم. چونکہ جمعہ پیدائش آدم کا دن ہے، میلاد آدم کا دن ہے، تو قیامت تک امت کے لیے میلاد آدم کے دن یوم جمعہ کو یوم عید بنا دیا. ارے لوگو، جس دن حضرت آدم کی ولادت ہو وہ یوم عید بن جائے، اور جس دن مصطفیٰ کا میلاد ہو، جن کے صدقے خود آدم کی توبہ قبول ہوئی اور جن کے درود کے صدقے ان کا نکاح ہوا، اس نکاح سے آپ اور ہم حلالی پیدا ہوئے، ہم پیدا ہوئے، ہم جو حلالی اولاد بنے حضرت آدم کی، اس کی وجہ بھی درود و سلام مصطفیٰ ہے. خدا عیسیٰ کا میلاد منائے تو کھجور کی شیرینی اور ٹھنڈے چشمے کے شربت پلائے، اور اس خدا نے جب مصطفیٰ کا میلاد منایا، عیسیٰ کے میلاد پر کھجور بانٹی، مصطفیٰ کے میلاد پر کل عرب میں بیٹے بانٹ دیے، کسی کے گھر بیٹی نہیں کی، سارا سال بیٹے عطا کیے، میلاد مصطفیٰ منایا، خشک درخت ہرے کر دیے، وادیاں شاداب کر دی، کمزور دبلے پترے جانور طاقتور کر دیے، بے اولادوں کو اولاد دے دی. رب نے میلاد منایا. آپ ٹیوبیں کمکمیں لائٹیں لگاتے ہیں تو آپ کمکمیں لگا کر مصطفیٰ کا میلاد مناتے ہیں. خدا نے فرمایا، فرشتوں سارے ستارے آمینہ کی چھت کے اوپر کر دو، مصطفیٰ کا میلاد ہے، تم کمکمیں ہو جاؤ. یہ تو خدا کا منانا تھا. اب آگے چلیے، حضور نے اپنا میلاد خود منایا. کون ہے جو اس میلاد منانے کو سنت مصطفیٰ ثابت ہو جانے کے بعد انکار کرے؟ حدیث ہے بیہقی شریف، ان کی السنن الکبریٰ، حوالے سنتے آئیے. امام عسقلانی فتح الباری میں، امام عسقلانی تہذیب التہذیب میں، امام عسقلانی تلخیص الحبیر میں، امام مزی تہذیب الکمال میں، تہذیب الاسماء میں، ان تمام کتب میں، امام سیوطی الحاوی للفتاوی میں، امام ذہبی میزان الاعتدال میں، طبرانی الموجم الاوسط میں، مقدسی الاحادیث المختارہ میں، کل کتب میں حدیث ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اعلان نبوت کے بعد بکرے ذبح کیے اپنی ولادت کی خوشی میں، اور صحابہ کو اکٹھا کر کے لنگر اپنے میلاد کا کھلایا. حدیث کے لفظ ہیں، ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اکا ان نفسہ بعد النبوہ، بیہقی سنن کبریٰ میں اور مسند بزار میں بھی ہے، اور مجمع الزوائد میں امام ہیثمی نے بھی روایت کیا. حضور نے بکرے ذبح کیے اور جمع کر کے کل صحابہ کو لنگر میلاد کھلایا. بعض علماء نے کہا کہ یہ میلاد کے بکرے نہیں حضور نے کیے تھے، عقیقہ کے تھے. بعض یہ سمجھتے ہیں کہ یہ میلاد کا نہیں تھا، یہ بکرے ذبح کر کے جو لنگر کھلایا تھا یہ عقیقہ تھا. یہ اگر عقیقہ تھا اور میلاد نہیں تھا، عقیقہ وفات پہ ہوتا ہے یا ولادت پہ ہوتا ہے؟ عقیقہ کس خوشی میں ہے، موت کی وفات پر ہوتا ہے یا ولادت پر ہوتا ہے؟ ارے کوئی میلاد کا مانے یا عقیقہ مانے، عقیقہ تو میلاد کی خوشی کا کھانا ہے، ولیمہ شادی کی خوشی کا کھانا، عقیقہ ولادت کی خوشی کا کھانا. اب ہوا کیا، عقیقہ آپ کا ساتویں دن آپ کی ولادت کے بعد
حضرت عبد المطلب آپ کے دادا نے کر دیا تھا. زاد المعاد، زاد المعاد امام ابن القیم روایت کرتے ہیں، علامہ ابن تیمیہ کے شاگرد، امام حلبی سیرت حلبیہ میں روایت کرتے ہیں کل کتب میں کہ حضرت عبد المطلب آپ کے دادا نے ولادت کے ساتویں دن عقیقہ کر دیا تھا. وہ جس کو عقیقہ کا لفظ بولا گیا وہ دراصل کھانا ہے، ذبح ہے بکروں کا، صدقہ، خیرات ہے. فی فرحت المولد ہاذہ عقیقہ والولیمہ ہاذہ فی فرحت الزواج. یہ دو کھانے ہیں. شادی کی خوشی کا کھانا ولیمہ کہلاتا ہے، ولادت میلاد کی خوشی کا کھانا عقیقہ کہلاتا ہے. تو آقا نے حدیث پاک ہے اعلان نبوت کے بعد کل صحابہ کو جمع کیا اور اپنی شریعت میں، اپنی سنت میں اپنے میلاد کا لنگر کھلا کر قیامت تک میلاد مصطفیٰ منانا سنت بنا دیا. اور پھر اس سنت پر اجر عطا کیا، حضور کے میلاد کی خوشی پر اجر عطا کیا. اجر صحیح بخاری کی حدیث ہے، یہ بخاری شریف میرے سامنے ہے، کتاب النکاح، اس میں آتا ہے. واقعہ یہ ہے کہ آقا کی ولادت کے وقت ابو لہب نے اپنی لونڈی سویبہ کو بھیجا کہ جاؤ میرے مرحوم بھائی عبداللہ کے گھر آج اولاد ہونے والی ہے، جا کے دیکھو اور مجھے خبر دو. آقا علیہ السلام کی ولادت ہوئی، سویبہ نے حضور کو ہاتھوں پہ لیا صلی اللہ علیہ وسلم، دوڑی دوڑی آئی اور آ کر ابو لہب کو خوشخبری دی. ابو لہب کو اور کہا ابو لہب مبارک ہو، اللہ نے تمہارے مرحوم بھائی کے گھر بیٹا محمد پیدا فرما دیا ہے. یہ حدیث بخاری شریف کی کتاب النکاح میں ہے، مصنف عبد الرزاق میں ہے، بیہقی کی سنن کبریٰ میں ہے حاضر حدیث، بیہقی کی شعب الایمان میں ہے، بیہقی کی دلائل النبوت میں ہے، امام ابن کثیر نے اپنی تفسیر ابن کثیر میں دیا ہے، اور امام بغوی نے شرح السنہ میں روایت کیا، امام زیلعی نے نسب الرایا میں، امام اسقلانی نے فتح الباری میں، امام عینی نے عمدۃ القاری شرح البخاری میں، اور عالم عظیم علماء دیوبند کے علامہ انور شاہ کاشمیری نے بخاری کی شرح فیض الباری میں سب میں روایت کیا کہ جب ولادت ہوئی تو صویبہ نے آ کے مبارک دی، ابو لہب اللہ نے تجھے بھتیجا محمد عطا کیا. ابو لہب نے اپنی ان دو انگلیوں کے اشارے سے اس کو کہا صویبہ میرے بھتیجے محمد کی ولادت، میرے بھتیجے محمد کے میلاد کی خوشی میں جا تمہیں آزاد کیا. صویبہ آزاد ہو گئی. پھر ابو لہب وہ شخص تھا جس کی مذمت میں قرآن اترا، تبت یدا ابی لہب وتب، بدبختی میں رہا، مر گیا حالت کفر میں. مرنے کے ایک سال بعد حضور کے چچا اور اپنے بھائی حضرت عباس بن عبد المطلب کو خواب میں ملا، ایک سال بعد. یہ کل کتب حدیث میں امام اسقلانی اور امام ابن کثیر نے سب کو جمع کر دیا، تمام حدیث کو. سال بعد اپنے بھائی حضرت عباس کو ملا، حضرت عباس نے پوچھا بتاؤ بھائی ابو لہب کفر پہ مرے کیا حال ہے؟ اس نے کہا بڑی بری حالت ہے، برا حال ہے، برا حال ہے، اوپر دوزخ کی آگ، نیچے آگ، آگے پیچھے دائیں بائیں دوزخ کی آگ میں جلتا رہتا ہوں. الا ان العذاب یخفف عنی کل یوم اثنین فقال ذلک ان النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ولد یوم الاثنین وکانت صویبہ بشرت ابا لہب بمولدہ فاتکہا. ابو لہب نے کہا کہ پورا سال ہر دن دوزخ کے عذاب میں جلتا ہوں، مگر ہر ہفتے میں جب پیر کا دن آتا ہے اس دن دوزخ کا عذاب مجھ کافر پر بھی، کافر پر دوزخ کا عذاب کم کر دیا جاتا ہے، تخفیف العذاب ہو جاتا ہے، اور میری اس انگلیوں سے ٹھنڈا پانی نکلتا ہے، آگ کا عذاب کم ہو جاتا ہے اور ٹھنڈا پانی نکلتا ہے،
کچھ راحت آتی ہے اور دوزخ کی پیاس اس ٹھنڈے پانی سے بجھاتا ہوں جو دو ان انگلیوں سے نکلتا ہے. اور کیوں؟ اس نے کہا وجہ یہ ہے کہ پیر کے دن ولادت مصطفیٰ ہوئی تھی, اور جب صہیبہ نے آ کر مجھے میلاد مصطفیٰ کی خوشخبری سنائی تو میں نے اس خوشی میں اس کو آزاد کیا تھا. حضور کے میلاد کی خوشی کا عمل آج بھی میرے لیے عذاب کی کمی کا باعث بنتا اور ٹھنڈے پانی کا چشمہ پلاتا رہتا ہے. اب آپ دیکھیے کافروں کا کوئی عذاب, کافر کا کوئی عمل آخرت میں اجر کا باعث نہیں ہوتا. اعمال الکفرات ہباء منثورا, کافر کے عمل کو آخرت میں اجر نہیں ملتا. وہ ابو لہب ہے, کافر کے لیے آخرت میں کوئی اجر نہیں ہے. لیس لہم اجرا فی القیام و فی الاخرہ للکفار, وہ کافر ہی نہیں کافروں کا سردار تبت یدا ابی لہب ہے. اور اس نے جو آزاد کیا صہیبہ کو وہ بھی میلاد النبی سمجھ کے نہیں, بتیجے محمد کی ولادت سمجھ کر, سمجھ کر اس خوشی میں. رب نے کہا ابو لہب تو ابو لہب سہی, بدبخت سہی, پر میرے محبوب کا میلاد تو منایا ہے, اور خدا جو اس کے مصطفیٰ کی ولادت کا جشن مناتا ہے اس پر صدقہ اور خیرات کرتا ہے, چراغاں کرتا ہے, ولائم کرتا ہے, اپنی خوشیاں مناتا ہے, خدا کی عزت کی قسم رب کائنات اسے بخشش کا پروانہ عطا کر دے گا. حضرت اسماء بنت ابی بکر, حضرت ابو بکر کی صاحبزادی, حضرت عائشہ کی ہمشیرہ رضی اللہ تعالی عنہ, وہ روایت کرتی ہیں ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال, حضور نے فرمایا لقد اوہی الی انکم تفطرون فی القبور, حضور نے فرمایا مجھ پر وحی ہوئی ہے کہ لوگوں قبروں میں تمہارے ایمان کا امتحان ہوگا. تفتنون فی القبور, تمہارا امتحان ہوگا. صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ ہمارے ایمان کا کیا امتحان ہوگا؟ خدا کی قسم امام بخاری روایت کرتے ہیں ایک ہی سوال پر امتحان ہوگا, بس ایک سوال پر. اٹھا کے دیکھ لیجئے پہلی حدیث صحیح بخاری کتاب الجنائز باب ما جاء فی عذاب القبر حدیث نمبر 1308. اس لیے بتا دیا, پڑھ لیں کوئی یہ نہ کہے کہ میں نے کچھ اس میں سے چھپا دیا ہے. پھر حدیث صحیح بخاری کتاب الوضو باب من لم یتودع حدیث نمبر 182, صحیح بخاری کتاب الجمعہ حدیث نمبر 880. اٹھا کر دیکھیے بخاری کا عقیدہ. حضور نے فرمایا قبروں میں تمہارے ایمان کا امتحان ہوگا. عرض کیا یا رسول اللہ کیا امتحان ہوگا؟ حضور نے فرمایا جب تم قبر میں رکھ دیے جاؤ گے فَيُقَالُ مَا عِلْمُكَ بِهَذَا الرَّجُلِ, تم سے پوچھا جائے گا بتاؤ تمہارا عقیدہ مصطفیٰ کے بارے میں کیا ہے. بس وَمَا كُنْتَ تَقُولُ فِيكَ هَذَا الرَّجُلُ اِذَا وَرَدَ كَانَ يَكُونُ عَلَى الْمُضَارِعِ كُنْتَ تَقُولُ كَانَ يَقُولُ اذا ورد کان یکون علی المدافع للمدارع یفید للاستمرار الماضی والاستمرار وقال ما کنت تقول, یہ نہیں پوچھا جائے گا یہ کون ہے, پوچھا جائے گا نہیں کیا کہا کرتا تھا, مسجدوں میں جمعے کے دن کیا کہا کرتا تھا, ربیع الاول میں کیا کہا کرتا تھا. ھذا الماضی المستمر اے فی حیاتک ما کنت تقول فی حیاتک الان انت عرفت هذا محمد رسول اللہ ولیکن نحن نسأل ماذا علمک قبل وفاتک قبل موتک, آج لے ان کی پناہ. اعلی حضرت نے کہا آج مدد مانگ ان سے, کل نہ مانیں گے قیامت کو اگر مان گیا. یہ بخاری اور مسلم ہے, ایک ہی سوال ہوگا, ایک ہی. اس ہستی کے میلاد کو منانے سے حضور سے تعلق جڑتا ہے, محبت پیدا ہوتی ہے, پہچان ہوتی ہے. یہ لفظ صحیح مسلم کے. پھر آقا علیہ السلام نے پھر اسی طرح فرمایا ایک اور بڑی پیاری حدیث, وہ ابن ماجہ میں ہے, صحیح ستہ ابن ماجہ اور امام احمد بن حنبل وقال اسنادہ صحیح. وہ حدیث کیا ہے؟ وہ حضرت عائشہ
اور حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے، تیسری حدیث، ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم، الفاظ پہ غور کریں، قال اما فتنۃ القبر، پوچھا گیا یا رسول اللہ قبر کا فتنہ، قبر کی آزمائش کیا ہوگی، قبر کی آزمائش کیا ہوگی، قال اما فتنۃ القبر فبی تفتنون وانی تسالون، حاضر الحدیث، صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ قبر کا امتحان کیا ہوگا، فرمایا سنو قبر کا امتحان میرے بارے میں تمہیں آزمایا جائے گا اور میرے بارے میں سوال کیا جائے گا، بس۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ کیا کہیں گے، حضور نے فرمایا فرشتے پوچھیں گے فیما کنتا، پوچھیں گے مسلمان تھا کافر تھا، وہ کہے گا مسلمان ہوں، فرمایا اگر مسلمان ہے تو جواب دو ما حاضر رجل الذی کان فیکم، یہ مصطفیٰ کون ہے، بس اتنی بات پوچھی جائے۔ اب آپ کو میں آخری بات سمجھا دوں، آپ کے ذہن میں آئے گا کہ پھر تین سوال کیسے، وہ بھی حدیث میں ہے مگر زیادہ ایک ہی سوال، حدیثوں میں تین سوالوں کا بھی ذکر ہے، مر ربو کا، ماں دینوں کا، اور تیسرا، اب میں تطبیق کر دوں، تطبیق کہ تین سوال اور ایک سوال، تطبیق کیا ہے، تطبیق بینہما کیا ہے، تطبیق یہ ہے جو پہلا سوال ہے مر ربو کا، وہ صرف یہ جانچنے کے لیے ہے کہ مومن ہے کوئی مسلمان رب کو ماننے والا ہے یا کافر ملید اور دہریہ ہے، آتش پرست ہے، سورج پرست ہے، ستارہ پرست ہے، مجوسی ہے، کافر ہے، روسی ہے، کون ہے، رب کو مانتا ہے، یا اگر وہ کہے گا ہاں میرا رب اللہ رب کو مانتا ہوں، ایک طرف کر دیا جائے گا، اگر رب کو مانتا ہے تو اس کا مطلب ہے یا یہودی ہوگا یا عیسائی ہوگا یا مسلمان ہوگا، اگر رب کو مانتا ہے مر ربو کا جواب آ جائے تو مطلب ہے یہ یا یہودی ہے یا عیسائی ہے یا مسلمان، رب کو ماننے والا کتابوں کو ماننے والا ہے، یہ امتحان نہیں ہے، ابھی نکھارا ہو رہا ہے، نتارا ہو رہا ہے، ابھی تقسیم ہو رہی ہے، جیسے میں کہوں بھائی لیبرٹی والے ادھر ہو جائیں اور بقایا گولبرگ والے ادھر ہو جائیں، ایسے تقسیم ہو رہی ہے، رب کو ماننے والے، ہاں ماننے والا ہوں، اچھا یہ یہودی ہے یا عیسائی ہے یا مسلمان، اگلا سوال ما دینوں کا، یہ بھی امتحان نہیں ہے، یہ بھی امتحان لئیس الامتحان ما دینوں کا، یہ پرکھنا ہے کہ اگر یہودی ہے تو بتائے گا ما دینوں کا یہودی، یا عیسائی ہے تو بتائے گا مسیحی، یا مسلمان ہے تو کہے گا دینی اسلام، یہ پرکھنے کے لیے کہ مذہب کیا ہے، جب اس نے کہا دینی الاسلام، میرا دین اسلام ہے، اسے کہا پترا ادھر آ جا، مسلمان ہے مسلمان آ جا، ہور تیرا امتحان ہوئے گا، ہائے ہائے رولا مک گیا، پہلے دو سوال خدا کی قسم امتحان نہیں ہے، وہ الگ الگ کرنے کے لیے ہیں کہ ہے کون، کافر ہے یا مومن، اگر مومن ہے تو اہل کتاب یہودی عیسائی ہے یا مسلمان، جب اس نے کہا مسلمان ہوں تو کہا ادھر آ جا میری طرف، اب کھڑا ہو گیا، مسلمان ثابت ہو جانے کے بعد کوئی اور سوال نہیں، ایک ہی سوال ہے، اگر تو مسلمان ہے تو بتا یہ مصطفیٰ کا عقیدہ کیا ہے، بس لو کنت مسلمن الان قلت ماذا تقول بیک یا ذا الرجل، السوالان اولیان کانا للتفریق والامتیاز لیس للامتحان، السوال الامتحان فقط واحد، آ جا، ایک ہی سوال ہے، مصطفیٰ کے بارے میں کیا کہتا تھا، ختم یہ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ حضور کا میلاد منانا ہوا تو قبر میں بھی تنہا حضور کا پوچھ کر، دراصل وہاں بھی حضور کا میلاد منایا جا رہا ہے کہ مانتا تھا یا نہیں، یہ کتاب ہے تاریخ مکہ پر، اور امام محمد بن جار اللہ زہیرہ القرشی، ان کی کتاب الجامع اللطیف، مکہ اور کعبہ کی تاریخ پر، کل کتب اٹھا کے دیکھیے، مکہ اور مدینہ کا میلاد کا جشن موجودہ حکومت جب سے آئی ہے 75 سال 1924 کے بعد بند ہوا ہے،
بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں جی اصل اسلام تو وہاں سے آیا، اصل اسلام تو عرب سے آیا، مکہ مدینہ سے، وہاں تو مناتے نہیں ہیں تو آپ کیوں مناتے ہیں؟ یہ سوال ذہنوں میں آتا ہے نا، سن لو، اسلام آیا تو وہاں سے ہی، مگر ان پچھلے 75 سالوں میں نہیں آیا، 1400 سال پہلے آیا تھا۔ بابا یہ جو میلاد نہیں منایا جاتا، اس مذہب کی عمر 75 سال ہے، اس سے پہلے صدیوں سے حرم کعبہ میں میلاد کا جشن منایا جاتا تھا۔ حتیم اور حرم کعبہ میں کل حنفی شافعی مالکی حملی علماء قاضی حکام جبہ ہوتے، اور اہل مکہ مشل بردار فانوس بردار جلوس نکالتے تھے چراغ اٹھا کر، اور مشل بردار جلوس لے کر مکہ کی گلیوں سے گزرتے ہوئے بی بی آمنہ کے گھر پہ جاتا تھا۔ اور مکہ مدینہ میں صرف سمجھ لیں، حکومت نے باہر سے بند کیا ہے، گھروں میں اہل مدینہ اہل مکہ آج بھی مناتے ہیں۔ میں ہر سال ربیع الاول میں اہل مکہ اہل مدینہ کے میلاد میں شریک ہوتا ہوں، اور کھڑے ہو کے سلام پڑھتے ہیں، مکہ اور مدینہ میں کھڑے ہو کے سلام پڑھتے ہیں۔ یہ سب عرب بیٹھے ہیں آپ کے سامنے، یہ محدث اعظم الشیخ اسعد محمد السعید الساغر جی، فقیہ الشام، 8 سال تک مسجد نبوی میں حدیث پڑھائی ہے انہوں نے، حرم مدینہ میں محدث 8 سال پڑھایا ہے وہاں۔ یہ حجت، ان کی کتابیں دینی مدارس میں داخلے نصاب ہیں، مدارس میں یہ اظہر کے اساتذہ میں سے جلیل عالم بیٹھے ہیں، دمشق سے، یہ جامع اموی سے بیٹھے ہیں، یہ ساری دنیا میں میلاد ہوتا ہے مناتے ہیں۔ صرف اتنا سا حصہ ہے جہاں نہیں ہوتا، کل آٹے میں نمک برابر، باقی ہر جگہ دنیا میں عرب و عجب میں ہوتا ہے۔ امام ابن حجر مکی نے کہا ہمارے زمانے میں میلاد ہوتا تھا، امام زرقانی نے کہا، فرماتے ہیں لا یزال اہل الاسلام یحتفلون بشہر مولدہ ویعملون الملا ولائم ویتصدقون فی لیالیہ بانواع صدقات ویزرون الزرور والمبرات والمسرات۔ کل دنیا کہتے ہیں اہل اسلام حضور کا میلاد مناتی، صدقے ہوتے ہیں، ولیموں کی طرح کھانے ہوتے ہیں، شادیوں کی طرح خوشیاں ہوتی ہیں۔ یہ کل ائمہ محدثین نے یہ تمام تفصیلات بیان کی ہیں۔ امام قسطلانی نے کہا لا زال اہل الاسلام یحتفلون بشہر مولدہ ویعملون الولائم المواہب اللدنیا، کل عالم اسلام حضور کا میلاد مناتا ہے۔ ملا علی قاری نے کہا دنیا ساری میلاد مصطفیٰ مناتی، اور فرمایا میں مصر گیا اور پہاڑ کی چوٹی پر بادشاہوں کی ایک محفل میلاد میں خود شریک ہوا۔ امام ابن کثیر لکھتے ہیں، امام ابن کثیر البدایہ والنہایہ میں، اور علامہ زہبی سیر و علام النبلاء میں لکھتے ہیں کہ سلطان صلاح الدین ایوبی جو صلیبی جنگوں کے ہیرو ہیں، ان کا خاندان عظیم الشان میلاد مناتا، اور سلطان صلاح الدین ایوبی کا بہنوئی ان کا شاہ ابو سعید المظفر اتنا بڑا میلاد مناتا کہ 5000 بکرے بھون کے لوگوں کو حضور کے میلاد کی خوشی میں کھلاتے، 1,00,000 برتن مٹھائی کے، 30,000 تھال، اور زور سے لے کر فجر تک حضور کے میلاد میں نعتیں ہوتی، محفل سما ہوتی، اور ابو سعید مظفر حضور کے میلاد کی خوشی میں وجد و رقص کرتا تھا۔ تو جو بات بتانا چاہتا ہوں، جلال الدین سیوطی نے لکھا کل جہان میں میلاد کا ہونا، ملا علی قاری نے کتاب لکھی، شمس الدین جزری نے لکھی، محدث ابن الجوزی نے لکھی، امام نووی کے شیخ امام ابو شامہ نے کہا، امام زہبی نے کہا، اس طرح امام شمس الدین ناصر دمشقی نے کہا، ابن حجر عسقلانی نے لکھا، امام قسطلانی نے لکھا، امام نصیر الدین نے لکھا، امام جمال الدین نے لکھا، اور اس طرح امام یوسف بن اشامی نے لکھا، محمد بن یوسف الصالحی اشامی صاحب سیرت الشامیہ نے لکھا، امام ابن حجر مکی نے لکھا، شیخ عبدالحق محدث دہلوی نے لکھا، امام زرقانی نے لکھا، شاہ ولی اللہ کے والد شاہ عبد الرحیم دہلوی فرماتے میں ہر سال میلاد مناتا، ایک سال پیسے نہیں تھے،
ایک سال شاہ ولی اللہ مدد والد، تو میں نے چنے لے کے حضور کے میلاد کی خوشی میں تقسیم کر دیے چنے. رات حضور کی زیارت ہوئی، فرمایا عبد الرحیم تیرے چنے بھی ہمیں پہنچ گئے. اور شاہ ولی اللہ محدث دہلوی امام الہند شاہ ولی اللہ محدث دہلوی فیوض الحرمین میں لکھتے ہیں کہ میں خود مکہ میں محفل میلاد میں شریک تھا. شاہ ولی اللہ فرماتے ہیں اور دوران محفل میلاد مولد پر میں نے اچانک مراقبے میں نور دیکھا انوار. میں نے مراقبہ کیا کہ یہ نور کیسا ہے. فرماتے ہیں جب مراقبہ کیا تو پتا چلا کہ دو نور ملے ہوئے ہیں، میلاد مصطفیٰ کے ذکر کا نور اور ملائکہ کا فرشتوں کا نور جو حضور کی محفل میلاد میں آئے. یہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی فرماتے ہیں. حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ جو مولانا رشید احمد گنگوئی کے شیخ، جو مولانا قاسم نانوتوی کے شیخ، جو مولانا اشرف علی تھانوی کے شیخ، کل علماء جو بند اکابر کے شیخ، حاجی امداد اللہ مہاجر مکی سے پوچھا کہ محفل میلاد کا حکم، کہتے ہیں اس میں برکت ہے، کوئی مانے یا نہ مانے کل اہل حرمین کرتے ہیں، ہمارے لیے حرم مکہ مدینہ کی حجت کافی ہے. اس زمانے ہوتا تھا. تو دوستو گفتگو یہاں پہ ختم کی کہ آقا علیہ السلام کا جشن میلاد قرآن سے ثابت، حدیث سے ثابت، سنت نبوی سے ثابت، ائمہ محدثین سے ثابت، کل تاریخ اسلام سے ثابت. خوش نصیب ہیں وہ جنہیں یہ سعادت میسر ہے. ملایا کرو، خرچ کیا کرو، اس سے بڑی خیرات کوئی نہیں اور اس سے بڑی مسرات کوئی نہیں ہے. اللہ رب العزت اس کے صدقے ہماری دنیا اور آخرت سنبھال دے اور حضور کی غلامی میں ہمیں حضور کی اتباع، حضور کی محبت اور اسوہ حسنہ کی توفیق عطا فرما دے. وما علینا الا البلاغ.